میں بی ایل اے کا مقصد کیا تھا؟ کیا بی ایل اے جینوئنلی یہ سمجھتی تھی کہ 33 بندے لے کر ہم ٹرین کو اپنے نرغے میں لے لیں گے اور پھر پاک آرمی اس کے بدلے میں ہمارے تمام تر لوگوں کو جو کہ آلریڈی ٹیررسٹ ڈکلیئر ہیں ان کو رہا کروا دے گی اور پھر ہم یہ چھوڑ دیں گے؟ صرف اور صرف یہ ڈیمانڈز تھی؟ نہیں، بات اس سے بھی تھوڑی گہری ہے۔ رائٹ خواتین و حضرات، بخاری پرسپیکٹو میں آپ سب لوگوں کو خوش آمدید۔ بی ایل اے کبھی بھی پاکستان کے خلاف جنگ نہیں جیت سکتی۔ بی ایل اے کبھی بھی پاکستان آرمی کے سامنے نہیں ٹک سکتی، چاہے ان کے پاس جتنے ہی ہتھیار کیوں نہ آ جائے، چاہے وہ جتنا ہی کیوں نہ پروپیگنڈا کر لے کہ ہم نے ان کے 150 بندے مار دیے ہیں، آرمی والے جھوٹ پھیلا، چاہے وہ جو کچھ بھی کر لے، بی ایل اے پاک آرمی کے سامنے نہیں ٹک سکتی، اور یہ ایک فیکٹ ہے۔ اور اس میں صرف اور صرف پاک آرمی کی میں کوئی اسپیشلٹی بیان نہیں کر رہا، یہ جسٹ ایک سمپل فیکٹ ہے دنیا میں کہ آپ کبھی بھی طاقت کو طاقت کے ساتھ نہیں ہرا سکتے، کیونکہ اسٹیٹ کے پاس ہمیشہ زیادہ طاقت ہوتی ہے۔ لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، بی ایل اے والے سلولی اور گریجولی نیریٹو کی جنگ جیت رہے ہیں، اور میں یہ آپ سب لوگوں کے لیے ایکسپلین کروں گا، اور اس کے بارے میں پہلے دن ہی ویڈیو بنانا چاہتا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ کیوں نہ یہ سارا کا سارا ایشو کنکلوڈ ہو جائے۔ ایک انتہائی کمپلیکس ایشو ہے، سینسیٹیو ایشو ہے، اور اگر مس انفارمیشن کوئی غلطی سے بھی پھیلا رہا ہے، اس سے بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ سو یہ میں صرف آپ لوگوں کی جانکاری کے لیے کہہ رہا ہوں۔ لیکن جب بھی پاکستانی ڈسکورس میں بلوچستان کی بات کی جاتی ہے تو بلوچستان کو ایز اے سیکیورٹی ایشو دیکھا جاتا ہے، لیکن حقیقت پتہ ہے کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ بلوچستان ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے۔ بلوچستان کی دیوار کا پہلا اینٹ ہی غلط رکھا گیا ہے، اس وجہ سے چاہے دیوار آپ جتنے ہی لمبی کیوں نہ بنا لیں، اوپر سے چاہے جتنے ہی مضبوط کیوں نہ بنا لیں، دیوار ہمیشہ سے ٹیڑھی رہے گی، بلڈنگ ہمیشہ سے ٹیڑھی رہے گی۔ بلوچستان کے ایشو کے بارے میں جو ریسنٹ جعفر ایکسپریس ٹرین کا جو ایشو ہوا ہے کہ کس طریقے سے بی ایل اے کی مجید بریگیڈ نے ایک مکمل ٹرین کو اپنے نرغے میں لیا، پٹڑی کو بم سے اڑا دیا، اس کے علاوہ 450 بندوں کو اپنے نرغے میں لیا، اپنی تحویل میں لیا، جس میں سے ان لوگوں کو آلریڈی انفارمیشن پہنچ چکی تھی کہ جی اس میں سے حکومتی یا سرکاری عہدیداران بہت سارے ہیں، سرکاری ملازم بہت سے ہیں، اس میں پنجاب کے لوگ بہت سے ہیں، اور یہ ٹرین جو کہ کوئٹہ سے پشاور جا رہی تھی، مطلب سندھ اور پنجاب سے گزرتے ہوئے پشاور جا رہی تھی، ان کو آلریڈی یہ بات پتہ تھی کہ ہم نے کس وقت کیسے اٹیک کرنا ہے، اور آپ اسے سیکیورٹی کا لیپس لازمی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے بلوچستان کے ٹرین سٹیشن کے اوپر ایک بم بلاسٹ ہوا جس میں تقریباً کوئی 24 کے قریب اہلکار ہلاک ہوئے، شہادت پا گئے لوگ۔ اور سیکیورٹی لیبس آپ اس سے بھی آپ اسے پرکھ سکتے ہیں کہ میں نے کچھ ایسے اکاؤنٹس دیکھے بعد میں ریسرچ کرتے ہوئے جن کے اوپر لوگوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے، اور وہ اکاؤنٹ بی ایل اے کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، جہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے سفر کا خیال رکھیں۔ اس میں کوئی دوہری رائے نہیں ہونی چاہیے کہ یہ ایک سیکیورٹی لیبس تھا، لیکن جیسے انفارمیشن آئی، پاکستان نے اپنے کمانڈوز کے ساتھ ایک بہترین کارروائی کی، جتنے بھی پیسنجرز تھے انہیں چھڑوایا، اور تقریباً 33 کے قریب جو دہشت گرد تھے ان لوگوں کو مارا، دہشت گرد کو ہلاک کیا، اور پاکستان آرمی کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 21 کے قریب بندوں کو ریسکیو کیا، 21 کے قریب بندوں کو بی ایل اے کی طرف سے آپریشن سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی مارا گیا تھا، اور تقریباً کوئی 4 ایف سی کے جوانوں کو مارا گیا۔ تقریباً ٹوٹل کیجویلٹی جو ہوئی ہے وہ تقریباً 25 کے قریب ہے، 450 بندوں میں سے، اور باقی تمام تر لوگوں کو وہاں سے رہا کروایا گیا، اور 33 کے قریب بی ایل اے کے بندوں کو مارا گیا۔ یہاں پر تو میجورٹی نیریٹو ہمارا گھومتا رہتا ہے کہ جی یہ کیا پھر وہ کیا، لیکن اصل میں بات اس سے زیادہ کمپلیکس تھی۔ اصل میں بی ایل اے کا مقصد کیا تھا؟ کیا بی ایل اے جینوئنلی یہ سمجھتی تھی کہ 33 بندے لے کر ہم ٹرین کو اپنے نرغے میں لے لیں گے، اور پھر پاک آرمی اس کے بدلے میں ہمارے تمام تر لوگوں کو جو کہ آلریڈی ٹیررسٹ ڈکلیئر ہیں ان کو رہا کروا دے گی اور پھر ہم یہ چھوڑ دیں گے؟ صرف اور صرف یہ ڈیمانڈز تھی؟ نہیں، بات اس سے بھی تھوڑی گہری ہے۔ ان کے ڈیمانڈ اصل میں بالکل تھے ہی نہیں، ان کی ایک اسٹریٹجی تھی تاکہ نہ صرف 48 گھنٹوں تک
پاکستانی اسٹیٹ میڈیا کو اپنے نرغے میں لیا جائے، ان کے اوپر BLA کے اوپر ڈسکشن کیا جائے، بلکہ ایز اے ہول انٹرنیشنل میڈیا میں ان کے اوپر ڈسکشن کی جائے، تاکہ اس سے نہ صرف وہ ایز اے کریڈیبلٹی گین کرے بلکہ اپیل کرے بلوچ نوجوانوں کو کہ جی آپ کی سٹرگل، آپ کی لڑائی ہم ہی صرف لڑ رہے ہیں۔ اور وہ بہترین طریقے سے ایک سوشل کمپین چلا رہے تھے، ویڈیو دکھا رہے تھے، اپنے آڈیوز بار بار لیک کر رہے تھے، اور بلوچ عوام سے بار بار مخاطب ہونے کی کوشش کر رہے تھے کہ جی ہم ہی وہ واحد فورس ہیں جو کہ آپ کے حقوق کے لیے ٹھہری ہوئی ہے۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم آپ لوگوں کے لیے لڑیں، لیکن ہم اپنے نسل کے لیے، اپنے قوم کے لیے، اپنے بلوچستان کے لیے ہم لڑ رہے ہیں۔ اور انہوں نے ڈیلیبریٹلی ایک میسیجنگ کرنے کی کوشش کی، جیسے انہوں نے اپنے سٹیٹمنٹس میں بار بار پاکستان کے آرمی کو، پاکستان کے سٹیٹ کو ایز آکوپائنگ فورس ڈکلیئر کیا۔ انہیں کہا کہ یہ کالونائزرز ہیں۔ جب ان کے افراد کو پکڑا تو بلوچستان کے ان دہشت گردوں نے سٹیٹمنٹ چلانا سٹارٹ کیے کہ یہ پریزنرز آف وار ہیں، اور سیم ٹائم یہ نیریٹو ڈیلیبریٹلی پوری دنیا کو پہنچانے کی کوشش کی کہ دیکھیں یہاں پر ہم صرف اور صرف دہشت گردی نہیں کر رہے بلکہ ہم اپنی بقا کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچ نوجوانوں کو اپیل کرنے کی کوشش کی تاکہ مزید ریکروٹمنٹس آئے، اور پورے پاکستان میں یہ میسج پہنچانے کی کوشش کی کہ ہم کوئی چھوٹی موٹی سی دہشت گرد تنظیم نہیں ہے بلکہ ہم اپنے ملک کے لیے لڑ رہے ہیں۔ یہ ان کا میسج تھا۔ اور جب پاک آرمی کے جوانوں نے یہ بات کہی کہ the rules of the games have been changed، تو اس کا بیسک مطلب کیا ہے؟ اس کا بیسک مطلب یہ ہے کہ اب یہ صرف اور صرف ایک جنگ نہیں رہی کہ ہم یہاں پر آئیں، کبھی وہ ہمیں مارے، کبھی ہم ان کو مارے، یہ حملہ کرے تو ہم ڈیفنس پہ چلے جائیں، کبھی ہم ان کو اٹیک کریں۔ یہ اب ایک کلچرل، آئیڈیولوجیکل، پولیٹیکل مسئلہ بن چکا ہے، اور اس کو اب ہر ایک فرنٹ سے انگیج کرنا پڑے گا۔ اگر آپ صرف اور صرف اس کا جواب ڈنڈے سے دیں گے تو آپ کبھی بھی یہ جنگ نہیں جیت سکتے، کیونکہ جو غلطیاں آپ نے آلریڈی کی ہوئی ہیں ان کو اب فکس کرنا بڑا مشکل ہے۔ اب آپ نے اس کو مکمل طور پر ایک جنگ کی طرح دیکھنا ہوگا، ایک کلچرل وار، ایک پولیٹیکل وار، اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ نے ان کا مقابلہ بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے ایک نیریٹو بیان کیا ہے، اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک سمپتی کی لہر بار بار جنریٹ ہو رہی ہے، ایک سمپتی کی لہر آ رہی ہے BLA کی طرف کہ جی پاکستان کی جو آرمی ہے، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ بلوچستان کے پولیٹیکل لیڈرز کو کمپرومائز کرواتی ہے، فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہوتے، جس طرح کے بار بار ٹی وی شوز میں آپ کو یہ بات دہراتی ہوئی دکھائی دے گی۔ اور خاص کر یہ بات میں نے کئی مرتبہ نجن سیٹی سے سنی ہے کہ اصل میں بلوچستان کو کنٹرول کرنے والے بائی لوگ ہیں، اور یہ نیریٹو آپ کو بار بار ہوتا ہوا دکھائی دے گا کہ یہاں پر بلوچستان کے معدنیات کے اوپر قبضہ ہو رہا ہے، یہاں پر صرف اور صرف ایز اے کالونی ٹریٹ کر رہے ہیں۔ اور جب وہ صرف اور صرف پنجاب کے لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، سرائکی کو سائیڈ پر کرتے ہیں، پشتونوں کو سائیڈ پر کرتے ہیں، بلوچ کو سائیڈ پر کرتے ہیں، اور صرف پنجاب کے لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، تو وہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ وہ ایک نسل کشی کی، ایک قومیت پرستی کا ایک نیریٹو نکالنا چاہتے ہیں کہ وی ورسز یو۔ اور جب اس سے ایک نیریٹو ڈسکورس جنریٹ ہوتا ہے پنجاب میں یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں کہ یہ پنجابیوں کے خلاف ہیں، ان کے ساتھ کوئی بھی نرمی نہیں دکھانی چاہیے، اور جب پاکستانی اسٹیٹ ان کو اٹیک کرتی ہے تو ان کا نیریٹو کامیاب ہوتا جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ دیکھیں یہ آپ لوگوں کے خلاف ہیں، یہ آپ لوگوں کے ساتھ انسانی حقوق کے اوپر بات ہی نہیں کرنا چاہتے، یہ آپ لوگوں کو اٹھوا لیں گے، آپ کے پیاروں کو اٹھوا لیں گے، سو آپ ہمارے ساتھ ہماری اس جنگ میں شامل ہو تاکہ ہم اس آزادی کی جنگ لڑ سکیں۔ اصل میں ان کا مین مقصد یہ تھا، وہ کوئی بے وقوف نہیں ہے کہ 33 بندے لا کر 48 گھنٹوں میں خود کو مار دیں، اور ظاہری بات ہے انہیں یہ بات پتہ ہے کہ ہم پاک آرمی کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے،
تو ڈیفینیٹلی ان کی ٹوٹل اسٹریٹجی یہ تھی کہ اپنا ایک نیریٹو چلائیں، اور بلوچ نوجوانوں کو یہ بات ان سے ڈیلیبریٹلی ان سے کی جائے کہ صرف اور صرف آپ کی آزادی کی، آپ کے حقوق کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں، اور اس جنگ میں ہمیں آپ لوگوں کی مدد چاہیے۔ اور جب ایسا ہو جائے گا، اور لگ ایسے رہا ہے کہ جب بھی آپ کسی بلوچ شخص سے بات کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو ایک بات واضح طور پر دکھائی دے گی کہ وہ کتنا اکتا گئے ہیں پاکستانی اسٹیٹ سے۔ جب آپ ان کی خواتین کے ساتھ بات کرتے ہیں، جب آپ ان کے پولیٹیکل ونگ کے ساتھ بات کرتے ہیں، تو آپ کو سیم بات کنسسٹنٹلی ہوتی ہوئی دکھائی دے گی کہ پاکستانی اسٹیٹ ہمارے ساتھ ظلم کر رہی ہے۔ اور جب یہ نیریٹو مکمل طور پر پھیل جائے گا اور ان کی ریکروٹمنٹس بڑھتی جائیں گی تو ان کے ساتھ مقابلہ کرنا آلموسٹ ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ اگر صرف اور صرف آرٹلری کے ساتھ، توپوں کے ساتھ، گولوں کے ساتھ، ٹینکوں کے ساتھ، جہازوں کے ساتھ، میزائلوں کے ساتھ جنگیں جیتی جا سکتی تو آج امریکہ افغانستان میں بیٹھا ہوتا۔ یہ لوگوں کا ڈیسنٹ ہی ایک نئی قومیت کو جنم دیتا ہے، اور یہ جنگ صرف اور صرف گولوں کی، توپوں کی نہیں ہے، بلکہ یہ جنگ ذہنوں کی اور دلوں کی ہے۔ جب تک آپ لوگوں کے ذہنوں کو اور ان کے دلوں کو نہیں جیتیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ جنگ جیت جائیں۔